पूर्वहा पूर्वतरम कृतम। तो पूर्व में जितने लोग गुजर गए आपने उनको फॉलो करना है। ये साफ तौर पर लिखा है आपकी स्क्रीन के ऊपर, भगवत गीता 4:15 में। अगर डाउट करने की इजाजत होती तो कभी भी पूर्व के ज्ञानियों को, के कर्मों को, उन जिस तरीके से उन्होंने मोक्ष को हासिल किया है और ज्ञान हासिल किया है, उस तरीके को फॉलो करने का ना कहा जाता। दैट मीन्स ओबे। ओबे, गीता के अंदर ओबे का जिक्र है, डाउट का जिक्र नहीं है। आगे बढ़ते हैं। ये बहुत बार हमने पढ़ा हुआ है, भगवत गीता 16:23। यह शास्त्र विधि मुस्त्रज्य वर्तते कामकारतः न स सिद्धिम अवाप्नोति न सुखम न पराम गतिम। ये आपके सामने लिखा है कि जो शास्त्रों की विधि को त्याग कर अपनी मर्जी से काम करना शुरू करता है। कामकारतः का मतलब होता है काम, अपनी इच्छा से, काम इच्छा, जैसे कामदेव होता है, ठीक है, काम वासना। कामकारतः, तो जो अपनी इच्छाओं के अनुसार काम करता है और शास्त्रों की विधि को त्याग देता है, तो न सिद्धिम अवाप्नोति न सुखम न पराम गतिम, ना उसको सुख मिलता है, ना उसको परफेक्शन मिलती है, ना उसको गोल मिलता है, कोई चीज उसको नहीं मिलती, ना उसको सुख मिलता है। ये आपकी स्क्रीन के ऊपर। इसी तरीके से आप देख सकते हैं कि आपने शास्त्रों को ओबे करना है। यहां भी आपको पता चल रहा है, ये उसका अगला ही, भगवत गीता 16:24 आपकी स्क्रीन के ऊपर। तस्मात् शास्त्रम परमानम ते, तस्मात् शास्त्रम परमानम ते कार्य कार्या व्यवस्थितौ ज्ञात्वा शास्त्र विधानोक्तम कर्म कर्म कर्तुमिहार्हसि। ओह ओह, क्या कहने, चस आ गई, मजा आ गया, सुख आ गया, आनंद आ गया, उत्तम। तो तस्मात् शास्त्रम परमानम ते, शास्त्रों को ओबे करना है। तेरा प्रमाण शास्त्र होंगे, डाउट नहीं, शास्त्र शास्त्र। आगे वो कहते हैं कि तूने शास्त्रों की विधि के अनुसार ज्ञान भी लेना है और परफॉर्म करना है अपनी ड्यूटी को। कर्म कर्तुमिहार्हसि, कर्म कर्तुमिहार्हसि, यानी कि जिस तरह शास्त्रों ने बताया है उस तरीके से आपने कर्म करते चले जाना है। ये भगवत गीता आपको सुकून से समझा रही है। तो डाउट किधर गया? डाउट तो रफा हो गया, गायब हो गया, हैं जी। आगे बढ़ते हैं, अब कुरान की तरफ आ जाते हैं। ये हमने गीता पढ़ ली जी, अब यहां से कुरान समझाएगा आपको, कुरान का पॉइंट ऑफ व्यू आएगा कंपैरिजन के, कुरान डाउटिंग और ओबेइंग के बारे में क्या कहता है। सबसे पहले आपने समझना है, कुरान उस डाउट को नापसंद करता है जिसके पीछे नॉलेज ना हो। याद रखना, ऐसे डाउट को, ऐसी क्यूरियोसिटी को, ऐसी रिसर्च को या ऐसे स्केप्टिक होने को नापसंद करता है जो नॉलेज बेस ना हो, बायसनेस हो, इलॉजिक हो, अनसाइंटिफिक हो, ट्रुथ के अगेंस्ट हो या नॉलेज के अगेंस्ट हो। दैट्स व्हाई इसकी हेडिंग आपके सामने है कि वो डाउट इस्लाम अलाउ नहीं करता है जो वर्सेस नॉलेज हो। तो सूरह अल जासिया चैप्टर 45 वर्स 25 कहती है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वक़ालू मा हिया इल्ला हयातुना दुनिया नमूतु व नहया वमा युहलिकुना इल्ला दहर वमा लहुम बिज़ालिका मिन इल्मिन इनहुम इल्ला यदुन्नून। आयत नंबर 24 सूरह जासिया की। यहां पर जो नुक्ता समझने का वो ये है कि एथियस्ट जो है वो अपनी जिंदगी के बारे में कह रहा है ये फजूल है, जैसे आते हैं वैसे चले जाते हैं, जिंदगी जैसे भी गुजरती है, साइंस के बारे में, नेचर के बारे में वो रिजेक्ट कर रहा होता है। कुरान ने वहां आकर कहा वमा लहुम बिज़ालिका मिन इल्मिन, उनके पास इस चीज का नॉलेज नहीं है, इनहुम इल्ला यदुन्नून, अब इस चीज के ऊपर वो सिर्फ डाउट के ऊपर खड़े हैं, अज्यूम कर रहे हैं, जन। यहां से आपको चीज पता चलनी चाहिए कि जो डाउट इल्म के अगेंस्ट होगा वो रिजेक्ट कर दिया जाता है। कुरान ने आपको एक पैरामीटर दिया कि अगर नॉलेज के अगेंस्ट डाउट आएगा तो हम नॉलेज को प्रेफर करेंगे, डाउट को रिजेक्ट कर देंगे। तो डाउटिंग इज नॉट अ गुड थिंग व्हेन इट इज अगेंस्ट नॉलेज। सूरह अन-नजम 53 की आयत 28 में बयान फरमाते हैं, वमा लहुम बिही मिन इल्म,
इन यत्तबिऊन इल्ला ज़न्न, उनके पास इस चीज का इल्म नहीं है, वो तो सिर्फ डाउट पर, शक पर, स्केप्टिसिज्म पर चल रहे हैं, अजम्पशन पर चल रहे हैं। इससे पता चलता है कि कुरान ने इल्म के मुकाबले में जब डाउट को रखा है तो इल्म को प्रेफर किया है, नॉलेज को प्रेफर किया है, ऑथेंटिसिटी को प्रेफर किया है। क्या ये लॉजिकल चीज नहीं है? तो डाउट के बारे में ये समझ लें कि जो डाउट नॉलेज के अगेंस्ट आएगा, इस्लाम उसको रिजेक्ट कर देगा। हम ऐसे किसी डाउट को नहीं मानते हैं जो नॉलेज के अगेंस्ट हो। ऐसा हो सकता है, ऐसा हुआ होगा, ऐसा भी तो हो सकता है, ऐसा क्यों नहीं हो सकता? और भाई हो सकता है, नहीं हो सकता, फलाना हो सकता, जो हुआ है, जो है, उसको डिस्कस करेंगे ना। तो हम इल्म के मुकाबले में डाउट की रत्ती बराबर हैसियत नहीं रखते हैं, और यही साइंटिफिक अप्रोच है। आगे बढ़ते हैं। डाउट वर्सेस नॉलेज की एक और मिसाल ले लेते हैं। बहुत सी आयत थी, मैंने इनको स्पेसिफिक रखा है। सूरह अल अनआम की आयत 148 है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुल ए नबी कहें इनसे, इंदकुम मिन इल्मिन, ए नबी इनसे कहें क्या तुम्हारे पास कोई इल्म है, फतुखरिजूहु लना, तो पेश करो, प्रोड्यूस इट बिफोर अस। इल्म है तो लाओ। इससे बड़ी कोई बात हो सकती है? इस्लाम खाली पीली ओबे करने को नहीं बोल रहा, बल्कि कह रहा है कि डाउट है हमें कि क्या तुम्हारे पास इस चीज की दलील है, तो लाओ। इन तत्तबिऊन इल्ला ज़न्न व इन अंतुम इल्ला तखरुसून। और तुम तो डाउट की और अजम्पशन की पैरवी कर रहे हो। व इन अंतुम इल्ला तखरुसून, तुम तो सिर्फ गैस कर रहे हो, ड्रामेबाजियां कर रहे हो। हैं? क्यों भाई? नॉलेज है तो मैदान में लाओ। तो हर वो डाउट जो नॉलेज के मुकाबले में आएगा, कुरान की स्टडी कहती है उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। देखें, यहां कुल आया है, इसका मतलब है नबी को कहा जा रहा है कि आप इनसे कहें कि तुम्हारे पास अगर नॉलेज है तो ले आओ। कुल हल इंदकुम मिन इल्मिन, क्या तुम्हारे पास कोई नॉलेज है, फतुखरिजूहु लना, तो बस ले आओ, फिर उसे नॉलेज लाओ। अगर आपने एक और आयत पढ़नी है तो चैप्टर 4 की 157 भी पढ़ सकते हैं। मैं आगे चल रहा हूं वक्त बचाने के लिए। दूसरा पॉइंट यहां यह है डाउट के मुकाबले में कि कुरान हर उस डाउट को रिजेक्ट करता है जो सच के मुकाबले में हो। पहला पॉइंट था डाउट वर्सेस नॉलेज, ये पॉइंट है डाउट वर्सेस ट्रुथ। जब आपके सामने सच आ जाएगा तो फिर आपने ये नहीं कहना मैं तो स्केप्टिक हूं, मैं तो वेरी डाउटिंग हूं, मैं तो वेरी क्यूरियस हूं। सच को माना जाता है, सत्य को स्वीकार किया जाता है। जब सत्य सूरज की प्रकाश की तरह आपकी आंखों पर पड़ रहा है और आपको इर्द गिर्द नजर आ रहा है, तो फिर सत्य को स्वीकार करने में कैसी लज्जा? फिर भी कहें नहीं जी मैं डाउटफुल रहूंगा, ये क्या ड्रामा है? आदमी होशो हवास में जीता है। क्या है? सूरह यूनुस की आयत नंबर 36 है, चैप्टर 10 की वर्स 36। वमा यत्तबिउ अक्सरुहुम इल्ला ज़न्नन इन्न ज़न्न ला युगनी मिनल हक़्क़ि शैआ। जब ट्रुथ के मुकाबले में, हक के मुकाबले में डाउट आ जाएगा, ला युगनी मिनल हक़्क़ि शैआ, वो ट्रुथ का मुकाबला नहीं कर सकता। हम डाउट को उठा के साइड पे फेंकेंगे जब हमारे पास स्ट्रॉन्ग एविडेंस आ गए, कंक्रीट आर्ग्यूमेंट्स आ गए, ऑथेंटिकेटेड और वैलिड और लॉजिकल एक्सप्लेनेशन आ गई, तो हम तुम्हारे डाउट को उठा के साइड पे कर देंगे। ठीक है? इतनी सी बात है। ऐसा डाउट को इस्लाम कबूल नहीं करता जो ट्रुथ के मुकाबले में हो। क्या यह लॉजिकल नहीं है कि सच आ गया तो फिर डाउट कैसा? सूरह नजम की आयत के अंदर भी 28 नंबर में यही अल्लाह ने फरमाया कि वइन्न ज़न्न ला युगनी मिनल हक़्क़ि शैआ, कि ज़न, डाउट, अजम्पशन, तुक्का, टेवा, ये हक और ट्रुथ के मुकाबले में, सत्य के मुकाबले में इसकी रत्ती बराबर कोई वैल्यू और वर्थ नहीं होती। अगला पॉइंट, दूसरा पॉइंट ये आ सकता था कि ये तो इंडिविजुअल्स का ताल्लुक है। आजकल आपने देखा है दुनिया के अंदर जो मेजॉरिटी जिस चीज को फॉलो करती है, लोग उसके पीछे चल पड़ते हैं। एक ट्रेंड सेट होता है और लोग लकीर के फकीर, जिसे ब्लाइंड फॉलोइंग कहते हैं, ठीक है ना, ज़ॉम्बी फॉलोइंग कहते हैं, वो लोग करते हैं। कुरान ने इसको भी रिजेक्ट किया। दैट्स व्हाट कुरान सेज अबाउट टू बी स्केप्टिकल इन अ पॉजिटिव मैनर। ठीक है ना, पॉजिटिव मैनर।
تو سورہ الانعام کی آیت نمبر 116 کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ إِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ وَإِن هُمْ إِلَّا يَخْرُصُونَ. اللہ فرماتے ہیں کہ اگر آپ اکثریت کو، میجورٹی کو، ٹرینڈ کو فالو کرنا شروع کریں گے تو یہ آپ کو حق سے، اللہ کے رستے سے ہٹا دیں گے. کیوں؟ کیونکہ وہ ڈاؤٹ پر چل رہے ہوتے ہیں، ان کو خود بھی کنفرم نہیں ہوتا، تکا چلا رہے ہیں، ان کو خود بھی کنفرم نہیں ہوتا کہ کیا وہ حق پر ہیں کہ نہیں. تو اسلام نے ایک ٹیکنیک آپ کے سامنے رکھی کہ میجورٹی از آلویز رائٹ، ایسا ضروری نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام آپ کو بھیڑ چال نہیں کہ میجورٹی جس چال کو فالو کر رہی ہے آپ نے اس کو فالو کرنا ہے، بلکہ اسلام آپ کو یہ بتاتا ہے کہ آپ نے اکثریت کا فارمولا نہیں، اصول کا فارمولا لگانا ہے. یہ حقیقت. تو قرآن آپ کو یہ چیز سکھاتا ہے کہ آپ نے اکثریت کے پیچھے نہیں چلنا، بلکہ اصول کے پیچھے، حقیقت کے پیچھے، رولز کے پیچھے چلنا ہے، اتھینٹیکیشن کے پیچھے چلنا ہے، نالج کے پیچھے چلنا ہے، ٹروتھ کے پیچھے چلنا ہے. یہ حقیقت. اسی طریقے سے ہم چلتے ہیں. اکثر آپ نے دیکھا ہے آج لوگ کیوں اندھ وشواس میں اور بلائنڈ فالوور بنے ہوئے ہیں؟ کیونکہ وہ کہتے ہیں ہمارے پورکھوں نے یہ کام کیا تھا، ہمارے پوروج ایسے تھے، ہمارے بڑے ایسے تھے، ہمارے بابوں نے ایسے کیا، ہمارے بزرگوں نے ایسے کیا، ہمارے سنتوں نے ایسے کیا، اس لیے ہم چلتے ہیں. اسلام آپ کو ایسی ڈاؤٹنگ سکھاتا ہے جو آپ کو اس بلائنڈ فالوئنگ سے توڑے. یہ ہے اسلام کا کمال. کیا بات. سورہ الزخرف چیپٹر 43 ورس 24 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قَالَ أَوَلَوْ جِئْتُكُمْ بِأَهْدَىٰ مِمَّا وَجَدتُّمْ عَلَيْهِ آبَاءَكُمْ. قرآن نے کہا کہ جب بھی کوئی نبی آتا تھا وہ کہتا تھا، وہ آ کے کہتا تھا what if I should bring you better guidance than what you found your forefathers had. کیا تمہیں اس چیز کی پتہ نہیں چلتا کہ اگر تمہارے پاس اپنے باپ داداؤں سے بہتر چیز آ رہی ہے، لاجیکل ہے، ریشنل ہے، انڈرسٹینڈنگ ہے تمہاری، اس کو سمجھ پا رہے ہو، تو پھر اس کو چھوڑو. اس سے پتا چلتا ہے کہ اسلام خالی پیلی اوبے کرنے کو پریفر نہیں کرتا، بلکہ نالج بیس، ریشنل بیس، انڈرسٹینڈنگ بیس، ٹھیک ہے، ہوش و حواس کی بیس پر اوبے کرنے کا حکم دیتا ہے. نہ یہ کہ میرے ماتا پتا یہ کرتے تھے تو میں بھی یہ کروں، میں جناب عیسائی کے گھر میں پیدا ہوا تو میں اسی کو فالو کروں. اور ایون میں ابھی کہتا ہوں کہ میں مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہو گیا ہوں لہذا جی ٹھیک ہے میں مسلمان ہی چلتا ہوں. ریسرچ بیس. اسلام کہتا ہے کہ آپ کو ریسرچ بیس چلنا ہے اور اپنے جو بہتر چیز ہے، اہدا یہاں ایک صیغہ استعمال ہوا ہے جئتکم باہدا، اس کا مطلب ہے بہتر چیز، بہتر رہنمائی کی طرف آپ نے جانا ہے. قرآن آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ آپ نے بھیڑ چال نہیں چلنی. یہ پوائنٹ آپ کو سمجھ آتا ہے. اسی طرح قرآن آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ عام طور پر آپ نے دیکھا ہوگا لوگ سنی سنائی بات کے پیچھے چلتے ہیں، اوبے کرتے ہیں سنی سنائی بات کو. یہ چیز بھی آپ کے اندر بلائنڈ فالوئنگ، اندھ وشواس اور اندھ بھکتی پیدا کرتی ہے. سن سنا کے جی مسلمانوں نے یہ کر دیا، چلو جی سارے مسلمانوں سے نفرت شروع ہو گئی. قرآن آپ کو ایسا نہیں بناتا. بھگوت گیتا ہو سکتا ہے بناتی ہو، مگر قرآن ایسا الحمدللہ نہیں بناتا. قرآن آپ کو یہ بتاتا ہے کہ آپ نے ایکٹ کرنے سے پہلے، ریئیکٹ کرنے سے پہلے کنفرم کرنا ہے کہ یہ بات ٹھیک ہے کہ نہیں ہے. سورہ الحجرات 49 کی 6 کے اندر اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. اے ماننے والو، اے ایمان والو، اگر تم واقعی ایمان والے ہو تو جب تمہارے پاس کوئی مشکوک خبر پہنچتی ہے تو ascertain the correctness of the report fully، اس خبر کی پوری تحقیق کر لو. یہ نہ ہو کہ تم کسی کو نقصان پہنچا دو، ہانی پہنچا دو، بعد میں تمہیں جو ہے نا اس کا پچھتاوا ہو. تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. تو قرآن آپ کو کیا سکھاتا ہے کہ آپ نے کام کرنے سے پہلے اپنے آپ کو اسکیپٹک، کیوریس بنانا ہے کہ آپ نے دیکھنا ہے کہ کیا میں کام ٹھیک کر رہا ہوں کہ نہیں کر رہا ہوں، کیا یہ میں جو ایکٹ کرنے لگا ہوں، جو ریئیکٹ کرنے لگا ہوں، کیا یہ ٹھیک ہے کہ نہیں ٹھیک ہے. تو قرآن آپ کے اندر یہ مزاج پیدا کرتا ہے کہ آپ نے بعد میں شرمندہ نہیں ہونا. یہ دیکھیں یہاں پہ ایک لفظ استعمال ہوا ہے کہ فَتُصْبِحُوا عَلَىٰ مَا فَعَلْتُمْ نَادِمِينَ، کہ تم بعد میں and then regret what you have done، یعنی تمہارے عمل کے اندر، تمہارے کرم میں ریگریٹ نہیں ہونا چاہیے. قرآن آپ کو یہ سکھاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن اگر آپ کو بلائنڈ فیتھ سکھاتا ہوتا تو پھر تو آپ یہ سوچ ہی نہیں سکتے تھے کہ آپ کو بعد میں ریگریٹ ہو. اس کا مطلب ہے قرآن آپ میں ایک اویئرنیس پیدا کرنا چاہتا ہے. وہ اویئرنیس یہ ہے کہ وہ انسان کے اندر ہوش و حواس پیدا کرنا چاہتا ہے کہ جب وہ کرم کرے تو بعد میں اگر اس کو ندامت ہو تو اس کو پتہ چلنا چاہیے نا کہ میں نے کیوں یہ کام کیا. تو اس کی تحقیق کرے کرنے سے پہلے تاکہ اس کو ندامت نہ ہو. اسی طریقے سے آپ کے سامنے
یہاں پر ایک چیز ہے کہ کیا نبیوں کو آنکھیں بند کر کے اوبے کیا جاتا تھا؟ کیا قرآن یہ کہتا ہے کہ رسولوں کو آنکھیں بند کر کے اوبے کرو؟ یہ چیز شاید مسلمانوں کے لیے بھی سمجھنے کے لیے نہیں ہوگی، الا ماشاء اللہ۔ سورہ یاسین کی آیت نمبر 20 میں دو نبیوں کا، دو رسولوں کا واقعہ ہے جن کو ایک بستی کی طرف بھیجا جاتا ہے۔ ان نبیوں کو اوبے کرنے کے حوالے سے ایک بندہ قریب کی بستی سے دوڑتا ہوا آتا ہے اور وہ آ کر کہتا ہے یا قوم اتبعوا المرسلین، اے میری قوم رسولوں کی پیروی اوبے کیوں نہیں کرتے، رسولوں کو اوبے کیوں نہیں کرتے؟ اور آگے وہ آرگیومنٹ دیتا ہے، وہ یہ نہیں کہتا کہ صرف اوبے کرو، وہ آپ کو آرگیومنٹ دیتا ہے۔ قرآن آپ کو سکھاتا ہے، بتاتا ہے کہ کسی کو اوبے کیوں کرنا ہے، اندھ وشواس پر نہیں بلکہ ہوش و حواس میں۔ وہ کہتا ہے اتبعوا من لا یسألکم اجرا وہم مہتدون، ان کو اوبے کیوں نہیں کرتے؟ ان کو اوبے کرو جو تم سے کسی قسم کا پیسہ نہیں مانگتے دنیا کا، کہ ہمیں ہماری سیلریاں دو، نہیں مانگتے، وہم مہتدون، اور وہ سچائی پر ہیں۔ اس سے پتا چلا آپ کو ایک نقطہ کہ قرآن نے نبیوں کے ماننے اور ایمان لانے کے حوالے سے بھی اندھ وشواس نہیں بلکہ دلیل کو استعمال کیا کہ نمبر 1 کہ وہ سوسائٹی کے اندر لالچی لوگ نہیں ہیں، اپنی پراپرٹی نہیں بناتے، اپنی جائیدادیں نہیں بناتے، ٹھیک ہے، مال نہیں اکٹھا کرتے، اور اسی طریقے سے وہ سچائی اور ہدایت کی بات کرتے ہیں، جھوٹی بات نہیں کرتے۔ دیٹ مینس کہ آپ کو جو ڈاؤٹ پیدا ہونا چاہیے وہ ریسرچ بیس، اس بیس پر ہونا چاہیے کہ آپ اوبے کرنے سے پہلے ایک نبی کی تحقیق، جیسے ہم نان مسلمز کو کہتے ہیں کہ اگر آپ نے اسلام کو پڑھنا ہے تو آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھ لو، اگر آپ کو اس پہ کوئی اعتراض ہے آپ آ کے ہم سے سوال کرو، ہم اس کا جواب دیں گے آپ کو۔ ہم نے کتنی بار ہم نے یہ جملہ بولا ہوا ہے کہ ہمیں آپ کے سوال سے کوئی الجھن نہیں ہے، آپ ڈاؤٹ کرو۔ آپ کو یہ سوال ہے نا کہ اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی شادیاں کیوں کیا، وہ سوال کرو، ہم بتائیں گے، ڈاؤٹ کرو تبھی تو ایمان لاؤ گے۔ ہم کب کہتے ہیں کہ طوطے کی طرح رٹ کے صرف مسلمان بن جاؤ؟ ان مسلمانوں سے تو زیادہ نقصان ہی ہوا ہے، یہ تو میں لائیو بول رہا ہوں، میں خود دسا ہوا ہوں۔ ان رٹے رٹائے طوطے والے مسلمانوں سے ہمیں زیادہ نقصان ہی ہو رہا ہے آج میجورٹی کی بیس پر۔ آپ دیکھ لو، آج اگر مسلمان ریسرچ بیس مسلمان ہوتا، اس نے تحقیق کی ہوتی، آپ دنیا کا نقشہ ہی کچھ اور دیکھتے، آپ دنیا کے اندر ہمارا رنگ ہی کچھ اور دیکھتے، آپ دنیا کے اندر ہمارا عروج ہی کچھ اور دیکھتے، آپ اسلام کے کرامات اور نشانات اور اس کی انقلابات کچھ اور دیکھتے۔ یہ زوال ہی سارا تب ہوا ہے۔ ہمیں طوطے والے مسلمان نہیں چاہیے، کمال ہو گیا ہے۔ ہمیں طوطے والے مسلمان نہیں چاہیے کہ جو قرآن تو رٹتے ہو مگر ترجمہ نہ آتا ہو، جو نماز تے پڑھتے ہو مگر مطلب نہ آتا ہو، ایسے نہیں۔ تو قرآن آپ کو یہ چیز کہتا ہے کہ آپ اپنے اندر تحقیق پیدا کریں، نبیوں کو قبول کرنے کے لیے بھی تحقیق کا حکم دیا گیا۔ آپ دیکھیں اتبع، اس سے بڑی دلیل دینے لگا آپ کو، خود نبی نے کہا۔ اس سے بھی آپ کو پتا چلتا ہے کہ قرآن نبیوں کو ماننے کے لیے بھی، کیونکہ اس آیت کے اندر کو کہہ سکتا تھا یہ پچھلی قوم کی ہے سورہ یاسین میں، اس میں تو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، آقا دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دیا۔ خود دیکھیں سورہ سبا کی آیت نمبر 46 میں اللہ کے رسول کہتے ہیں قل، اللہ کہتے ہیں اے نبی قل، ان سے کہیں انما اعظکم بواحدۃ، اے میرے سننے والو میں تمہیں ایک نصیحت کرتا ہوں، ایک بات، زیادہ نہیں، ان تقوموا للہ، کہ سنسیئر ہو کر اپنے بنانے والے کے لیے سنسیئر ہو کر کھڑے ہو جاؤ، مثنا و فرادا، چاہے دو دو ہو کر کھڑے ہو جاؤ چاہے اکیلے بیٹھ کر، ثم تتفکروا، پھر تفکر کرو، غور کرو، ریسرچ کرو، ڈاؤٹس ہیں تو ان کو دیکھو، ما بصاحبکم من جنہ، تو پھر تحقیق کر کے اس نتیجے پر پہنچو گے کہ جو میں بات کر رہا ہوں میں کوئی غلط بات نہیں کر رہا، ان ہوا الا نذیر لکم بین یدی عذاب شدید، کہ میں تمہیں ایک بہت بڑے عذاب سے ڈرا رہا ہوں جو آنے کو ہے۔ اس سے آپ کو ایک چیز پتہ چلتی ہے کہ اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی قرآن میں یہ حکم دیا گیا کہ آپ نے ان کو یہ چیز کہنی ہے کہ آپ نے
تحقیق کی بنیاد پر اسکیپٹیکل ہو کے اگر چیزوں کو دیکھنا چاہتے ہو تو تفکر کرو، غور کرو، اکیلے بیٹھ جاؤ، دو لوگ بیٹھ جاؤ، بیٹھ کے میرے بارے میں ڈسکس کرو کہ کیا میں صحیح کہہ رہا ہوں، غلط کہہ رہا ہوں۔ ہمارا اصل اعتراض اسلامو فوب سے یہ ہے کہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تحقیق نہیں کرتے، آپ تنقید کرتے ہو، آپ سوال نہیں کرتے، آپ گستاخی کرتے ہو۔ کاش آپ نے سوال کیے ہوتے، کاش آپ نے تحقیق کی ہوتی۔ تو قرآن آپ کو نبیوں پر ایمان لانے کے بارے میں بھی یہ چیز بتا رہا ہے کہ خود اللہ کے رسول نے کہا کہ اکیلے بیٹھ کے غور کرو کہ جو بات میں تم سے کہہ رہا ہوں وہ بات ٹھیک ہے کہ نہیں ہے، تفکر کرو۔ اپنے اوپر اندھ وشواس پر ایمان لانے کا نہیں کہا، بلکہ آپ کو ایک نیچر دی کہ آپ اس چیز کو سمجھیں اور ایمان لے کر آئیں، پھر فالو کریں، ڈاؤٹ اینڈ اوبے، ٹھیک ہے نا؟ اسی لیے اس سلائیڈ کا یہ مقصد ہے۔ آگے بڑھتے ہیں آپ کی اسکرین پر دوسرا حوالہ اسی چیز کا کہ نبی یا پروفٹس جب آتے تھے اکارڈنگ ٹو قرآن تو ان کو جو اوبے کرنے کا کہا جاتا ہے وہ بلائنڈ فیتھ نہیں ہوتا، بلکہ وہ تحقیق کی بنیاد پر ہوتا ہے۔ پہلے ڈاؤٹ آتا ہے، وہ ڈاؤٹ کی کلیئرنس ہوتی ہے، پھر اوبے کرتا ہے، تو ڈاؤٹ اینڈ اوبے۔ تو سورہ یونس کی آیت نمبر 16 کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قل، اے نبی ان سے کہیں لو شاء اللہ ما تلوتہ علیکم ولا ادراکم بہ، کہ اگر اللہ چاہتا میں اس چیز کو تمہارے اوپر تلاوت ہی نہ کرتا، کیونکہ وہ مجھے بھیجتا نہیں تو میں تلاوت نہیں کرتا، ولا ادراکم بہ، اور نہ میں تمہیں اس نالج سے، اس حقیقت سے آگاہ کرتا، شریعت سے۔ اب دیکھیں آگے اندھ وشواس یا اندھ بھکتی کا نہیں کہا بلکہ سوال اٹھانے کا کہا، تو اللہ کے رسول نے کہا فقد لبثت فیکم عمرا من قبلہ، اور یہی دلیل اللہ کے رسول نے بھی استعمال کی تھی، ٹھیک ہے نا جی۔ بعد میں مختلف انبیاء کے لیے واقعات قرآن میں آپ کو جیسے سورہ یونس میں ملتا ہے، اللہ کے رسول نے بھی، میں آپ کو بتا دوں کیونکہ قرآن ورسز گیتا چل رہا ہے تو اسی لیے میں نے کسی قسم کی حدیث یا سیرت کا کوئی حوالہ نہیں دیا، صرف اور صرف قرآن پہ فوکس کر رہا ہوں، ورنہ اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کی زندگی کا ملتا ہے کہ انہوں نے اس لفظ کو استعمال کر کے مشرکین مکہ کے سامنے رکھا تھا۔ تو فقد لبثت فیکم عمرا، میں نے تمہارے اندر ایک زندگی گزاری ہے اس سے پہلے، افلا تعقلون، ہاؤ کین یو ناٹ یوز یور ریزن۔ اس سے پتا چلتا ہے کہ این ابتدائی ٹائم پر جب ایک پروفٹ قرآن کے اکارڈنگ بلیو لانے کا یا اوبے کرنے کا کہنے لگتا تھا تو وہ ساتھ یہ کہتا تھا میرے بارے میں تحقیق کر لو، اگر کوئی ڈاؤٹ ہے، اگر اسکیپٹک ہوئے ہو تو ریسرچ کرو، تھورولی ریسرچ کرو، پڑھو، دیکھو، جانو، سوال کرو، تحقیق کرو، اس کے بعد ایمان لے کر آؤ۔ اس سے پتا چلتا ہے۔ اب میں آپ کے سامنے ایک دوسرے اینگل سے آیت رکھنے لگا ہوں۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا یہ اعتراض اٹھاتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر، مگر آج اسی اعتراض کو ہم ان کے خلاف دلیل کے طور پر استعمال کریں گے۔ قرآن خود نبی کو اپنی رسالت اور نبوت کے بارے میں کہتا ہے کہ اس کی تحقیق، اگر تمہیں کسی قسم کا شک ہے اس کی تحقیق کرو، خود قرآن کہتا ہے۔ ماننے والے تو پھر بعد میں آئیں گے، اکثر آیت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اعتراض کے طور پر پیش کرتے ہیں، کرسچن مشنریز بھی کرتے ہیں اور نان مسلمز بھی، اسلاموفوبز بھی کرتے ہیں، مگر آج یہ آیت اس ٹاپک کے اوپر ایک فیصلہ کن آیت ہے، الحمدللہ۔ یہ کہتے تھے جی گیتا آپ کو ڈاؤٹنگ، اور پتہ نہیں ڈاؤٹنگ کا مطلب اس نے کیا ڈرامہ لیا ہوا تھا کہ جناب گیتا آپ کو کہتی ہے ہر چیز کو کھود کھود کر چیک کرو، وہ تو ہم نے دکھا دیا۔ قرآن آپ کے سامنے یہ جو نقطہ رکھنے لگا اس کو غور سے دیکھیے گا۔ فَإِن كُنْتَ، اے نبی آپ بھی، فی شکن مما انزلنا الیک، اگر آپ کسی ڈاؤٹ میں ہیں کہ جو آپ پر چیز نازل کی گئی ہے، فَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِن قَبْلِكَ، تو آپ سوال کریں ان لوگوں سے جن کے پاس کتاب کا نالج ہے، جو کتاب پڑھتے ہیں، جن کے پاس کتاب کا نالج ہے، آپ ان سے سوال کریں۔ اس سے ایک بہت اہم نقطہ نکلتا ہے، وہ یہ نکلتا ہے کہ عام امتی کو نہیں بلکہ خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو، اس کی پیچھے ریزن ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ یاد رکھنا چاہیے، کوئی یہ سوال کر سکتا ہے، ویسے تو اس کے بہت سارے جوابات ہیں، کئی دفعہ ذکر بھی ہوا ہے جو اعتراض کرتے ہیں، مگر پہلے میں اس کو کلیئر کر دوں، میرے خیال سے پہلے مکمل پڑھ دے تو پھر آپ کو اس کے پیچھے کا جو نقطہ ہے وہ سمجھاتا ہوں۔
तो फस्अलिल्लज़ीना यक़रऊनल किताब मिन क़ब्लिक, तो ए नबी आप सवाल पूछें कि जो अहले किताब, रिसर्च्ड ऑथेंटिक अहले किताब पढ़े लिखे हैं आपसे पहले, उनसे आप सवाल पूछ लें तो आपको तहकीक हो जाएगी। लक़द जाअकल हक़्क़ु मिर रब्बिक फला तकूनन्ना मिनल मुमतरीन, तो आप अपने रब की तरफ से मुतमईन हो जाएंगे। जो हक आपकी तरफ आया है वो आपके रब की तरफ से है, तो आप बिल्कुल मुतमईन हो जाएंगे। किसी किस्म का कोई शक और शुबा और कोई संदेह आपको बाकी नहीं रहेगा। अब आपने गौर से सुनना है ताकि आपको ये मतलब समझ आए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जितने अंबिया गुजरे हैं, अकॉर्डिंग टू कुरान, कुरान ने क्लेम किया है कि वो तमाम बशर होते थे, इंसान होते थे, और उसी कौम के अंदर से चुने जाते थे, उसी कौम के अंदर से चुने जाते थे। यार ये कौन नीचे अपनी गप्पे मार रहे हैं लोग, इनको साइड पे करें थोड़ी थोड़ी देर के लिए। एक मिनट रुकें जरा, इसको भी करता हूँ थोड़ा सा, इसको भी करता हूँ। ये जिन्होंने अपनी 1.5 इंच के नीचे जो है ना ताशपत्ती शुरू की हुई है, ठीक है, इनको जरा करें, साइड पे करें। जिन्होंने अपना नीचे डाखाने मिलाए हुए हैं उनको साइड पे करें। इधर हमें वो लोग चाहिए जो सुनने वाले हों। हाँ, जिन्होंने गप्पस्तान रेडियो चलाना है वो अपना वो कहीं और जाएं। हाँ, हमें चंद लोग चाहिए जो बस सुनने वाले हों, ज्यादा नहीं। अच्छा जी, वापस 2 को तो मैंने साइड पे कर दिया है। तो जो ये इधर उधर की टॉपिक की गप्पे मार रहे हैं, मॉडरेटर से मेरी रिक्वेस्ट है, जो गप्पे मार रहे हैं प्लीज उनको थोड़ा सा ठंडा कीजिए, उनको थोड़ा सा ब्रेक दीजिए, उनको थोड़ा सा पानी शानी पीने के लिए, पत्ती शत्ती लेने के लिए और वो टमाटर टमूटर लेने के लिए थोड़ा साइड पे कर दें, ठीक है ना। क्योंकि हमें वो लोग चाहिए जो सीरियस हैं, सीखना चाह रहे हैं, सुनना चाह रहे हैं, और वो यानी अपनी हाजिरी, प्रेजेंस है, प्रेजेंस ऑफ माइंड है उनकी, वो बैठे हुए हैं होशोवास में, इधर गप्पस्तान रेडियो नहीं चलाने आए। तो उनको हम रखेंगे। बाकी दोस्तों से हम कहेंगे यार जब हम गप लगा रहे होंगे आप तब आके गप्पे लगाना, अभी हमको सीखने सिखाने की बात कर। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। जो लोग सुन रहे हैं उनका बहुत शुक्रिया। अब यहां एक नुकता समझना है। सवाल ये उठता है कि क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अगर शक पड़ रहा था अपने ऊपर नाज़िल होने वाली चीज के बारे में, तो ये तो काम खराब हो गया, क्योंकि नबी तो खुद डाउट दूर करने के लिए आता है। तो यहां आपने एक नुकता समझना, पहले भी इसका कई बार जिक्र हुआ है। यहां मैं चूंकि इस आयत को मैंने इंटेंशनली कोट किया है, इस चीज की इंटेंसिटी और इंपॉर्टेंस बताने के लिए, इसकी सिग्निफिकेंस बताने के लिए कि खुद नबी को अपनी नबूवत के बारे में अगर किसी किस्म का भी कुछ कंफ्यूजन होती थी या कुछ होता था, तो अल्लाह ताला उनकी तस्दीक के लिए, उनकी तस्कीन के लिए उनको तहकीक करने की तरफ इशारा देते थे। यहां से भी आपको यह नुकता मिलता है कि फस्अलिल्लज़ीना, यानी ये नहीं कहा कि आप भी अब सब चुप हो जाएं, नहीं, फस्अलिल्लज़ीना यक़रऊनल किताब मिन क़ब्लिक, आपने भी अपनी तहकीक करें, अपने माइंड को रिलैक्स रखें, कॉन्फिडेंट रहें, किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं है। अब सुने क्या हुआ था। कुरान का क्लेम यह है कि जितने भी अंबिया आए हैं वो सारे के सारे बशर होते हैं, उसी कौम में से चुने जाते हैं जिस कौम के अंदर से उठते हैं। अब ये बहुत बड़ा चैलेंज होता है कि एक आदमी सारी जिंदगी उन लोगों के अंदर रहता है एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग की तरह, नॉर्मल, मगर यकायक जैसे उसके पास ये हुक्म आता है, ऐलान करता है, तो वो यकायक एक अलग सा दिखाई देने लगता है, प्रोमिनेंट फिगर बन जाती है सोसाइटी के अंदर। ये चीज ह्यूमन के ऊपर एक इफेक्ट करती है जो कि अंबिया के अंदर कुरान में आपको नजर आता है। वो क्या है? वो ये है कि अपनी कौम के बारे में कंसर्न रहना कि वो उनको गलत तरीके से जज ना करें। मेरा पॉइंट समझ रहे हैं? गलत तरीके से जज ना करें, नंबर 1। नंबर 2, ये चीज रहता है चूंकि वो इंसान होते हैं, लिहाजा उनकी तस्कीन, उनकी तस्दीक और उनकी इस हवाले से ताईद के हवाले से अल्लाह ताला उन पर अपना फजल और करम फरमाते रहते हैं। लिहाजा वो लोग जब इस मिशन के अंदर निकले तो पूरे एतमाद के साथ निकले। इसकी मिसाल समझते हैं। कमाल बात यह है कि गीता के अंदर हम कंपैरिजन कर रहे हैं और कुरान की आयत मैंने कोट किया है। दैट्स अ रियली एक स्ट्रेंज कोइंसिडेंस है इस हवाले से। पूरी की पूरी भगवत गीता श्री कृष्ण और अर्जुन का एक कंफ्यूजन है, डाउट है, जिसको क्लियर करने के हवाले से। अर्जुन, श्री कृष्णा को ये लोग ईश्वर परमात्मा और परमेश्वर का स्वरूप मानते हैं, ठीक है। श्री कृष्णा अर्जुन का डाउट क्लियर कर रहा है। अर्जुन श्री कृष्णा का दूत है,
یعنی اس کا بھیجا ہوا ہے وار کے اندر ارجن